ایسی ہوائیں چلی امیدیں تجھ سے جڑی. یہ جی 11 مرکز پرائم منسٹر صاحب یہاں پہنچے ہیں جائزہ لینے کے لیے. ریڑھی باندھ جو ہے قربان علی احساس ہمارے بارے میں اتنا کچھ سوچا تھا بھی آپ لوگوں نے کیا بنا رہے ہیں کام صحیح چل رہا ہے آپ کا یہ وطن کو آپ مر کے کتنا سب ہو جائے گا جی 11 مرکز ہر ایک کے پاس جا رہے ہیں ریڑھی باندھ یہاں پر صاف پروگرام کے تحت. اس حوصلے کو نئے سلسلے کو توڑ تک پہنچا پھر سے تو اڑ جا پھر سے تو ڈٹ جا پھر سے وہ بلا گھوما قدم بڑھا پھر سے وہ لمحہ دوہرا جب جیت کے آیا تھا پھر سے وطن کو پانی کی طرف سر پانی بہت سارے یہ سارے